تو آج بھی یہ جو کتابیں الیکشن ایکٹ لکھا دیں اس میں کیا یہ ہو سکتا ہے کہ الیکشن ہو اور آپ رزلٹ روکتے نہیں ہو سکتا تو کون طاقتور ہے اس معاشرے میں جو آئین اور قانون سے بھی بڑا ہو گیا ہے کون ہے وہ نکل گیا ہے وہ نکل گیا ہے یہ پی ڈی ایم کے ڈکیتوں کو ساتھ لے کے آگے کہ جناب یہ میں ہوں میں درخواست کرتا ہوں اس کو سیٹ چھوڑ دیں ہم سیٹ چھوڑ دیں